السلام علیکم دوستو, میں ہوں مہر رحمان ریڈیو والا اور آپ دیکھ رہے ہیں بزنس کی آواز. جی دوستو, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ خیریت سے ہوں گے. جی دوستو, آج میں آپ کے لیے جو آئیڈیا لے کے آیا ہوں وہ ہے فائبر لیزر کٹنگ مشین کا. جی دوستو, آپ یہ فائبر لیزر کٹنگ مشین لگا کر 5-6 لاکھ روپیہ ایک مہینے کا کما سکتے ہیں. دوستو, اس مشین کا بزنس پاکستان میں نیا ہوگا اگر آپ یہ مشین لگاتے ہیں, کیونکہ اس بزنس کو ابھی زیادہ انٹروڈیوس نہیں کروایا گیا اور یہ اس بزنس کی ابھی آنے والے وقت میں بہت ڈیمانڈ ہونے والی ہے. اور اس کے اوپر کاٹنے کے لیے بہت کھلا ایریا بنا ہوتا ہے جس کے اوپر رکھ کے آپ کوئی بھی میٹل کی شیٹ کاٹ سکتے ہیں, جیسے دروازے وغیرہ یا اپنے کسٹمر کی ڈیمانڈ کے مطابق, اور مختلف قسم کی میٹل کی چیزیں آپ اس میں کاٹ سکتے ہیں. یہ فائبر لیزر کٹنگ مشین آپ اس کو مختلف کاموں میں استعمال کر سکتے ہیں, جیسے کہ شیٹ کٹنگ, ہارڈ ویئر پارٹس کی کٹنگ, شیلفس, کیبن پروسیسنگ, کچن یونٹس, میٹل کرافٹ, میٹل لیٹرز, ایلیویٹر پینل, ہوٹل نیم پلیٹ اور بہت کچھ اس کے ساتھ آپ کاٹ سکتے ہیں اور بنا سکتے ہیں. یہ بہت سے مٹیریلز میں استعمال ہو سکتی ہے, تاکہ یہ سٹینلس سٹیل کاٹنے کے لیے بھی یوز ہوتی ہے دوستو, یہ اس کی شیٹ کے اوپر ڈیزائن بنانے کے لیے, کاربن سٹیل, ملڈ سٹیل, پلائی سٹیل, آئرن, تھن کاپر, ٹائٹینیم, گلوانائزڈ پلیٹ. یہ مشین اوپر گھوم کے کاٹتی ہے اور اس ڈیزائن کے حساب سے بناتی ہے جو آپ نے اس کو کمپیوٹر میں کمانڈ دی ہوتی ہے. یہ میٹل کی مختلف ٹیوبز بھی کاٹ سکتی ہے دوستو. اس کے اندر لیزر بیم ہوتی ہے جو یہ سارا کام سر انجام دیتی ہے. اس کے اندر کوئی کٹر نہیں لگا ہوتا. اس کے اندر لیزر بیم ہوتی ہے جو ہائی فریکوینسی کی بیم ہوتی ہے اور وہ کاٹتی ہے میٹل کو اور ہر چیز کو جو ابھی آپ اس میں لگاتے ہیں. بہت سپیڈ سے یہ کام کرتی ہے. آپ ایک دن میں بہت سارا کام سر انجام دے سکتے ہیں. اس کا لائف ٹائم بھی 1 لاکھ آور سے بھی زیادہ ہوتا ہے اور یہ مشین اتنا پرابلم بھی نہیں کرتی دوستو. یہ ہائی پاور سی او لیزر کٹنگ مشین سے 2 گنا زیادہ طاقتور ہوتی ہے. اتنی زیادہ آپ کی انرجی بھی ویسٹ نہیں ہوتی. اس میں مینٹیننس بہت کم ہے. فائبر آپٹیکل کیبل ٹرانسمیشن ہوتی ہے اس میں, جو آپ کی مینٹیننس کی کاسٹ بچاتی ہے دوستو. اس کے کام کرنے کی سپیڈ 120 میٹر پر منٹ ہے دوستو. اس میں سمپل اس کا آپریشن ہوتا ہے. اس میں آپ کو لیزر بیم ایڈجسٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی. آٹومیٹک سسٹم ہے. یہ آپ کا کاربن سٹیل, ملڈ سٹیل ود ان 5 mm تک کٹ سکتی ہے, اور تھک کاپر اور ایلومینیم بھی بہت زبردست ایکوریٹلی کاٹتی ہے. سرو موٹر اس کے اندر لگی ہوتی ہے جو اس کو گائیڈ کرتی ہے, اور ایک بال سکریو. ان مشینوں میں زیادہ تر پیناسونک کی سرو موٹرز لگی ہوتی ہیں. گھروں کے باہر لگانے کے لیے نیم پلیٹ پر ڈیزائن بنا کے یا نام لکھ کے آپ دے سکتے ہیں. اس کے بعد کی چینز آپ بنا کے دے سکتے ہیں. اس کے بعد دوستو اس میں بہت سارے کام نکلتے ہیں. آپ گھروں کے جو گیٹ ہوتے ہیں ان کے اوپر لوگ ڈیزائن بنواتے ہیں اور بہت پیارے پیارے ڈیزائن بنتے ہیں, وہ بنا کے آپ دے سکتے ہیں. پر منتھ آپ 6-7 لاکھ روپیہ آرام سے کما سکتے ہیں اس مشین کے ساتھ. دوستو جو بات رہے گی اس مشین کی کوسٹ کی, تو یہ مشین تقریباً 9-10 لاکھ روپے تک مل جاتی. تو دوستو یہ مشین کا کام ابھی نیا ہے. دوست یہ مشین لگا کے کام کرنا چاہیں تو یہ ابھی گڈ اپرچونیٹی ہے. آنے والے وقت میں اس کی ڈیمانڈ بڑھنے والی ہے, کیونکہ یہ بڑے شہروں کے علاوہ یہ مشین کہیں اور نہیں ہوگی. اس کا کام بہت زیادہ ہوگا, اس لیے وہ کام کرنا چاہیے جس کا ابھی مارکیٹ میں ٹرینڈ آنے والا ہو. جی دوستو, تو امید ہے یہ آئیڈیا آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو لائک کیجیے, اپنے دوستوں سے شیئر کیجیے. اگر آپ کے کام نہیں آ سکا تو شاید کسی اور کے کام آ جائے گا, تو اس لیے لازمی شیئر کیجیے. اور ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.